आइए सबसे पहले आप हजरत का इस्तकबाल करें, नारे तकबीर, जोरदार नारा लगाए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, नारे हैदरी, दर शेख सूफी जुबैर कादरी पर जो आता है, दरे शेख सूफी जुबैर कादरी के दर पर जो आता है, मताए जिंदगी सोजो गदाज इश्क पाता है, जो खाली हाथ आता है वो दामन भर के जाता है, जो खाली हाथ आता है वो दामन भर के जाता है। आप सबके सामने सूफी जुबैर साहब किबला माइक हजरत के पास। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد فقال الحميد: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. صدق الله العظيم، صدق رسوله النبي الامين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عرف نفسه فقد عرف ربه. ایک بار درود شریف کا نظر نفس کے لیے اللهم صل على سيدنا پیارے بچوں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا یہ بھی بہت ہی بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں عالم عدم سے عالم وجود میں لایا، اور اپنے پیارے محبوب تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری امت میں بھیجا. بڑا کرم یہ کیا کہ اس نے ہمیں آج حالت ایمان اور تندرستی کے ساتھ درس تصوف کی دوسری نشست میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائی. تو دوستو، اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں ارشاد فرماتا ہے: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. اللہ تعالیٰ جنات اور انسان کو محض عبادت الہی کے لیے پیدا کیا ہے. لیعبدون کی جگہ صوفیاء کرام لیعرفون بھی فرماتا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے بندوں کو کیوں پیدا کیا؟ اپنی معرفت کے لیے پیدا کیا. تو آئیے گا دوستو، ابھی حافظ صاحب حضرت نے ایک جملہ کہا، خیال ہوا کہ اس کی بھی تھوڑی سی وضاحت کی جائے. نبی سے غلطی نہیں ہوتی ہے، نبی سے خطا نہیں ہوتی ہے، کیونکہ نبی معصوم ہیں، فرشتے معصوم ہیں. اور کہا حافظ صاحب نے کہ ولیوں سے غلطی ہوتی ہے، ولیوں سے غلطی ہوتی ہے، اس کا بھی پیر ہو. یہ جنرل عام طور کے حد تک صحیح ہے، لیکن صوفیاء کرام اسے بھی نہیں تسلیم کرتے، صوفیوں کی غلط. کیونکہ دوستو،
اللہ تعالیٰ کا کلام پاک میں ارشاد ہے فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، اللہ تعالیٰ ان کی برائیوں کو نیکی میں بدل دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے برائیوں کو نیکی میں بدلتا ہے۔ کس کے برائیوں کو؟ عام مومن کی بات ان چل رہی ہے، نہ مسلمان کی بات چل رہی ہے نہ مومن کی بات چل رہی ہے۔ مسلمان نو رہے، مومن نو رہے، شیطان نو رہے، فرشتہ اور ہے، حیوان نو رہے، سب کھانے با رحمان نو رہے، سب کھانے اسی میں ہے۔ تو ولی سے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان لوگوں کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکی میں بدلتا ہے۔ تو کن لوگوں کی برائیوں کو اللہ نیکی میں بدلتا ہے؟ میرے سرکار حضرت بحر العلوم شمس المفسرین شیخ المحدثین حضرت العلامہ مولانا محمد عبد الخطیب صدیقی کی قادری حضرت علیہ رحمت رضوان خدیجہ سرکار فرماتے ہیں ان لوگوں کی برائیوں کو اللہ تعالیٰ نیکی میں بدلتا ہے، اس سے مراد وہ لوگ ہیں جس کا سر قدر کھل گیا، جس کا سر قدر یعنی اس پر قدرت کا راز کھل گیا ہے۔ اب دوسری طرف آتا ہوں میرے دوست، اسے ایسا سمجھیے عام زبان میں، نبی معصوم ہے، ولی محفوظ ہے۔ ولی معصوم نہیں ہے، ولی محفوظ ہے۔ محفوظ سے مراد یہ کہ اللہ انہیں گناہ کرنے میں کہیں مانا کرتا ہے، جو عارف کامل ہے، عارف باللہ ہے، خود میں نوافل، خود میں فرائض، خود میں خاص کے مقام پر ہے، فلا فی شک فلا فی رسول کے مقام پر تو ہو گیا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت کرنا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب بندہ نوافل کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے تو اللہ اس کے کان بنتا ہے جس سے وہ سنتا ہے، اللہ اس کی آنکھ بنتا ہے جس سے دیکھتا ہے، اللہ اس کی زبان بنتا ہے جس سے وہ بولتا ہے، اللہ اس کے ہاتھ بنتا ہے جس سے وہ پکڑتا ہے، اللہ اس کے پیر بنتا ہے جس سے وہ چلتا ہے۔ تو مطلب کیا ہوا میاں؟ نفی کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندے کی آنکھ بن رہا ہے، نفی کے ذریعے اللہ بندے کے کان بن رہا ہے۔ اے اللہ تو تو ہر چیز سے پاک ہے، بے عیب ہے، پاک ہے، منزہ ہے، پھر یہ آنکھ کیسا بنیا، کان کیسا بنیا، ولی کی زبان کیسا بنا، ہاتھ کیسا بنا؟ تو مفسرین نے صوفیاء نے فرمایا آنکھ سے مراد یہ ہے کہ اللہ اسے آنکھوں کا گناہ نہ کرنے کا ہی حفاظت کرتا، اللہ اسے کانوں سے گناہ نہ کرنے کا کانوں کی حفاظت کرتا ہے، اللہ اس کے زبان کی حفاظت کرتا ہے، اللہ اس کے ہاتھ کی حفاظت کرتا ہے۔ کیونکہ میرے دوست اللہ جب تک چھیڑا نہیں جاتا تو بات نہیں کرتا، ماشاءاللہ چاروں کا بھلا ہے۔ ایک حافظ صاحب نے ایسے ہی
ایک کتاب میں بیان کیا اس بات سے وہ بات آ گئی. روایت میں ہے کئی باتیں روایت میں ہوتی ہیں کہ سرکار غوث اعظم مستقیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے استغفار کیے، توبہ کیے، معافی چاہے، عذاب سے ڈر کر، جہنم سے ڈر کر جو ہے اے اللہ تو جہنم سے بچا، اے اللہ تو تیرے عذاب سے بچا. غوث اعظم دعا کر رہے ہیں، غوث پاک جو ہے عذاب سے بچنے کی دعا کر رہے ہیں. تو ہمیں تمہیں کیا ایک حافظ صاحب اسٹیج پر بولے مولانا تھے مالک بلے روایت ہے استغفار کرے، توبہ کرے، میرے نبی بھی توبہ کرے، میرے نبی بھی استغفار کرے. تو اس کا مطلب کیا کہ نبی کو آپ معصوم نہیں جانتے، نبی نے بھی استغفار کیا سو بار تو اس سے مراد ان کے درجہ کی بلندی ہے. تو غوث اعظم مستقیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہ جہنم کو ڈرتے تھے نہ عذاب کو ڈرتے تھے. جس خبر سے عذاب ہو رہا تھا میرا تو گزرے تو عذاب تو ہو رہا تھا، اس کو عذاب سے ڈر گیا. اللہ کا ولی وہ ہوتا ہے جو صرف اللہ ہی کے لیے اللہ کا ساتھی، اللہ سے محبت کرتا ہے، نہ جنت کی لالچ میں کرتا ہے نہ جہنم کا خوف کرتا ہے. اللہ ہی کے توبہ کی، مگر اسے لا کر ایسا بتایا جاتا ہے کہ ولی گنہگار ہے، غوث پاک کو جہنم نہیں چاہیے. ہم نہ کہہ رہے نادان جتنے خادری ہے سب جنت کو جائیں گے، جتنے چشتی ہے سب جنت کو جائیں گے. غوث آدم نے کیا کہا، اب تم خادری اس وقت تک جنت میں قدم نہیں رکھے گا تب تک کہ ایک کاتنا مرید بھی جنت میں نہیں رہے. تو میرے دوستو، میرے بزرگو، ولی جو ہوتا ہے محفوظ ہوتا ہے، نبی جو ہوتا ہے وہ معصوم ہوتا ہے. مگر دوسری طرف دیکھی جائے تھوڑا سا غور کرتے ہوئے، آپ صاحب نے جو اشارہ دیا آج کل کے معاملے سے چل رہے ان کے، آپ غلط بولے نہیں صحیح بولے، آج کل کے حالات پر نظر کرتے پھر بولے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر کوئی فخر کر کے چلا ہے میں پیر بنا لے میرے سے کیا نہیں غلطی نے نہیں چلتا با میرا بابا پیر میں پیر کرتا پنچھی ناتے رہتی ہے انہیں مریدا کی تربیت نہیں کرتا مریداؤں سے پالتے رہتے. ایسے حالات آ گئے، یہ بات بھی صحیح ہے میرے دوست. اب انہیں کہتا پہلے کا دور ایسا تھا جتنا پیر کے قریب مرید جاتا تھا نہیں وہ اتنا جو اسے تہجد گزار پاتا تھا، متقی پاتا تھا، صالح پاتا تھا، عارف اللہ پاتا تھا، جتنا خرید گیا وقت خوب ہوتا تھا. آج جتنا خرید جا رہا وقت ٹینشن ہو رہا ہے، انہیں ایسا کہتے انہیں ویسا کہتے، یہ کہتے انہیں وہ کہتے، ایک کو چڑھاتا یہ کو گھٹاتا، یہ کو ملاتا ایسے یہ گرو میں پھوٹ ڈالتا. کوئی اتحاد ہے یار کس کا کام نہیں چلتا، پھوٹ کے کس کا کام ہوتا. جیسے لوگ کیا کرتے اتحاد ہے نا، اتحاد کہاں ہوتا ہے کہ وہاں میں کیا چلتا نہیں بات کرتا وہاں پھوٹ ڈالتے ہیں، کیا کرتے ہیں فساد ڈالتے ہیں. فساد آج بھی کرنا نہیں، ہندو مسلم ہندو مسلم کا اس کا پھیلا کر لیتا ہوں. تو کام میں رہیں گے ایسا اتحاد ہے آتے ایک کا بھلا نہیں ہوتا، ہاں سب کا بھلا رہتا وہ قوم اچھی رہتی. جہاں اتحاد ہے وہاں زندگی ہے، جہاں اختلاف ہے وہاں موت ہے. تو میرے دوستوں، میرے بزرگوں، آج بھی ایسے ماحول چل رہے ہیں. تو آج کل کے جو نخرے کرنے والے مسخرے پیران کا نام یہ جو ہے مسخرے پیران، یعنی کہ اسے وجود معلوم نہیں، شہود معلوم نہیں، نماز معلوم نہیں، عبادت معلوم نہیں، اسے روزہ معلوم نہیں، ذکر معلوم نہیں، وظیفے معلوم نہیں، قرآن معلوم نہیں، نہ کسی عالم کے پاس بیٹھا، نہ کسی مدرسے پاس گیا، نہ کسی ولی کے پاس بیٹھا، شریعت کی پاسداری نہیں، طریقت کی پاس. ایسا مسخرہ پیر بے شک شیطان بھی ہو سکتا ہے، شیطان بھی ہو سکتا ہے، یہ میرا قول نہیں، ابن العربی فرماتا، شیخ اکبر محی الدین ابن العربی فرماتے ہیں جو مسخرہ پیر ہوتا ہے اس کی صورت میں شیطان آتا ہے. اور جو پیر فنافی شیخ ہوتا ہے، فنافی رسول
المكاشفين شيخ اكبر محي الدين العربي رضي الله تعالى عنه بڑے شبدا فرمانے کہ مسخر پیرا ہے با ان بڑے صحابی صاحب کس کے بارے میں ہے تو مسخر پیرا کے بارے میں با ان یہ چنتا مقصد سمجھانے کا اور ولی پر تو بولے تو وہ بات کو پکڑ تو پھر غوث اعظم کو بھی لیں گے تیر غریب نواز کو بھی لیں گے وہاں کی کشمیر کا بھی لیں گے شاہ بودی صاحب مرتی کی بیٹے جنے دے بہت ان کی مراد اس سے نہیں تھی حافظ صاحب کی مراد آج کل کے مسخرے پیرا سے ان سے اس میں مجھے بھی اعتراض ہے آج کل کے میں نے کہا ماں پھر کیا کرنا حضرت رٹسٹر دیو کہتے ہیں ہمیں کیسا بچانا حضرت نے پیر کامل کا تھنگا کیوں معلوم ہونا انہیں اور جنن پیر کا تھنگا کیسا سمجھ میں آنا تمہیں ہمیں نب کو باپ حضور کو پوچھے آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی نظر میں نیک آدمی کو ہے تو میرے آقا نے فرمایا جس کے چہرے کو محبت سے دیکھو تو اللہ کی یاد جس کے اعمال کو دیکھو تو آخرت کی یاد آئے جس سے گفتگو کرو تو کچھ ہدایت ملے میرے سرکار نے فرمایا تو میرے دوستوں میرے بزرگوں اللہ تعالیٰ اپنے کلام میں ارشاد فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ تعالیٰ جنات اور انسان کو محض عبادت الہی کے لیے پیدا کیا ہے تو دوستو پہلے یہاں جن کا ذکر آ رہا ہے بعد میں انسان کا ذکر آ رہا ہے اس واسطے کہ انسان سے پہلی مخلوق جن اس واسطے پہلے یہاں جن کا ذکر کیا گیا بعد میں انسان کا ذکر کیا گیا تو اللہ تعالیٰ انسان کو کیوں پیدا کیا عبادت بولتے تھے ہمارے خیال میں کیا آتا باپ نماز روزہ ذکر زکات حج اس کو کیا مانا تھا عبادت کا تو بولتے تھے ہمارے دماغ میں ٹھیک ہے میرے دوست صوفیہ کیا فرماتے عبادت کا لغوی معنی عبادت کے معنی انتہائی عاجزی حد سے زیادہ سرنڈر ہونا حوالے ہونا قربانی ہونا کسی کے آگے حد سے زیادہ جھکنا یہ عبادت ہے سمجھے تو اس میں سرکار غوث اعظم مستقیر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا معبودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ میں نیچے سے جا رہا ہوں لا معبودا الا اللہ لا مقصودا الا اللہ لا مشهودا الا اللہ لا موجودا الا اللہ حد سے زیادہ کسی کے آگے فروت نہیں ہونا سیدر ہونا یہ عبادت ہے اچھا انسان کو کب جھکتا ہوا عبادت کب کرتا کسی کے آگے میں حوالے ہونا سیدر ہونا انہیں بولے سکتا ہے میں سننا کرتا وہ کب ہوتا اللہ کے سوا کون معبود نہیں میں کس کے پاس بھی عاجز ہوتا میں اللہ کے سوا جس طرح ہم اللہ کے آگے عبادت کرتے ہیں نا انتہائی عاجزی اس طریقے کی عاجزی کسی کے آگے تو انسان جھوٹا کب ہے اس کا کچھ مقصد حیات ہو کیا تو بھی نے مقصد رکھ لیا ہے آپ تو مقصد کے واسطے میں جھکتا اس وقت غوث اعظم بول رہے لا مقصود الا اللہ بول با اللہ کے سوا تیرا کیا بھی مقصد اس نے خادری کے دھیان میں معبود اللہ سنا مقصود اللہ سنا اچھا انہیں مقصد کب بناتا کیا تو دکھا تو کیا تو اچھی چیز اچھے دکھی تو انہیں اپنا مقصد بنا تو وہاں جھکتا لا مشہود الا اللہ اللہ کے سوا کون بھی نہیں کون بھی مشہور نہیں اللہ چل رہا ہے اچھا انہیں دیکھتا کب کون تو ریا تو ریا شیشن نے دیکھی نہ کیسا تو سرکار غوث پاک نے فرمایا لا موجود الا اللہ اللہ کے سوا کون بھی موجود اس کو نہیں اللہ کے سوا کیا اس کا مقصد بھی نہیں رہنا کیا اس کا شروع کسی کو حاضر کر سب اللہ تعالیٰ اللہ کے بعد اللہ کی عطا کرتا میرے حبیب پیارے خاص حاضر نہیں
नाजी में फिर उधर नहीं, मैं अभी अभी हाफिज साहब बोल रहे हैं तो ही छा जा। तो दोस्तों ये कलमे की कलमी इसमें समझ में आती, चार शिरका भी समझ में आती, चार शिरका के आय शिरके जलवी शिरके खफी शिरके अफा शिरके जाते शुहूद रहेगा अच्छा सुभान अल्लाह। अब जो कुफर का है कुफर हक कुफर बातिल कुफर बहुम कुफर मजबूर क्या समझ में आएंगे वहाँ बोलिए कौन समझता। हजरत अब्दुल रहमान जानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं दर कलिमा दो कुफर शिर्क अस्त चार अस्त फैले मुश्रिक के कामिल बराबर। कलमे में चार शिरका है दो कुफर है कलमा शुना हमला कलमा चाहे कैसा है बाजे इसको समझना है कलमे की कलमों को सीखना है। तो मेरे दोस्तों इंसान जब बैत होता है किसी पीर कामिल के पास तो पीर कामिल उसे क्या करता पहले शरीयत की पाबंदी कराता पीर कामिल की बात करता और उसे शरीयत की पाबंदी कराते इसके अंदर इश्क़े रसूल दम रहता खूब इश्क़े रसूल बिल्कुल उसके सीने में आता उसके बाद उसी की तालीम देता इरफान की तालीम देता इरफान सिकले मारिफत सिकले बात उसे जब ये चीज़ें समझा ली जाती हैं। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों अल्लाह तबारा अल्लाह ताला जो है हर जगह है क्या नहीं बाबा मजहुल्ला हर जगह उसके जज्बे है फिर उन्हें बिखरा गई क्यों नहीं बाबा। अल्लाह क्या बोल रहा है फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून मैं तुम्हारी जान में हूँ क्यों नहीं देखते नहीं दिखतू मत नहीं बोल रहा है क्यों नहीं देखते क्यों नहीं देख रही मैं नहीं दिखतूंगा देखने वाले क्यों नहीं देख रहा है हजरत ने मूसा से रब भी और नहीं है मेरे का भाई देखना चाहता अल्लाह का लन तरानी मूसा तुम हर चीज नहीं देख सकते मैं नहीं दिखतूंगा तो बोल रहा तुम नहीं देख सकते क्यों देखने वाली जात मेरे महबूब की आ रही महबूब के चेहरे में सब अंबिया भी देख लेते सहाबा भी हो गया क्यों मेरे हबीब ने फरमाया हक को कैसा देखना सकता तो हुजूर ने फरमाया मन रान फकत लाओ हक जिसने मुझे देखा गया उसको हक गांधी जी के हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जो है उस हक के नजारे थे। अच्छा कहाँ भी दिखना है ना हमें कैसा देखना है जब देखने का भी सिखा दिया कई बार वाह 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 ये खाका ही विशिष्ट है बात इस वक्त खाका ही बात तब तक कफलत के सजदे मारना था आए हैं क्या बात इबादत करया भूले अरकान से अदा करया फराइज वाजिबात मुस्तहबात सब तरीके से नमाज पढ़या अरकान अदा करया उसका सवाब मिला है उसका सवाब मिला लेकिन नूर को पाना तो बातिल को पाना सुभान अल्लाह उस कैफियत को देखना इबादत के नूर को देखने के लिए अल्लाह का खल्क पाक होना कैसा देखना हम लोग दिखता दिखता बाप तभी तो बोल रहा है क्यों नहीं देखा और नमाज में देखो अगर आए मेरे आका क्या बोल रहे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या बोल रहे नमाज ऐसी पढ़ो कि तुम रब को देखो सुभान अल्लाह उसके बाद में अगर नहीं देख सका तो ये ख्याल कर ले बाबू ने अल्लाह देख रहा है सुभान अल्लाह हमारे पीर आका बोलते बुजुर्ग हम उन्हें देख रहे कहते देख रहे कहते कब तक जब तक तू नाबालिग था बच्चा था छोटा था अच्छे से का ख्याल नहीं था नफा नुकसान का ख्याल नहीं था कटे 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 भूल सकता था देखना ये देखना ये तुझे होश आया अच्छे से का ख्याल आया तू बाली हुआ बड़ा हुआ बाली हो तो बड़ा होते सबसे पहले क्या ख्याल करना कि मुझे ये आँख देने वाली जात किसी है ये हाथ देने वाली जात किसी है जुबान देने वाली जात कौन मोमिन है जो अपने मालिक को नहीं देखना अल्लाह भी कहता है कि ये कदम आया दस कदम में सुभान अल्लाह
لیے محنت کرو، جہاد کرو، ہم باطن میں تمہارے لیے واسطے کرو، ظاہر میں محنت کرے تو باطن میں اللہ واسطے کرو۔ تو کئی ساتھ دیکھنا حضرت، اس کی ایک مثال ہے کہ ہم نے آنکھوں میں سرما لگایا، سرما آنکھوں کے نزدیک ہے کیا دور؟ نزدیک۔ آنکھوں کے نزدیک نے کیا بات، سرما سا لگایا تو آنکھوں کے قریب ایک سرما دکھ رہا ہے کیا؟ کیا بات ہے، سبحان اللہ۔ یہ چاک سے میں دور کے جتنا دیکھ رہا ہوں، جھومر دیکھ رہا ہوں، کھانا دیکھ رہا ہوں، دیوار دیکھ رہا ہوں، گھر دیکھ رہا ہوں، دروازہ دیکھ رہا ہوں، مسجد محراب میں اتنا سو دیکھ رہا ہوں، یہ چاکوں سے بات دور کے جتنا دیکھ رہا ہوں، قریب رب کو ایسے چیز کو دیکھ رہے ہیں، سرما ہے، سرما قریب، اب اسے دیکھنا کیا کرنا ہوگا؟ سرمے کو دیکھنے کے واسطے آئینہ کا وسیلہ لینا۔ آئینہ جو ہے سرما نہیں دیکھ رہا، میری چاند آئینے میں سرمے دیکھ رہی ہے، آئینہ کا وسیلہ لیا، آئینے میں دیکھ رہا ہے، ہاں ہاں سرما برابر ہے، خوش ہو رہا ہے۔ آنکھ دیکھنے کے قابل کب ہوئی؟ جب آئینہ سے نسبت ہوئی، آئینہ کا وسیلہ ملا۔ اسی طرح میرے دوست، اللہ بالکل ہمارے قریب ہے، نحن اقرب الیہ من حبل الورید، اللہ ہماری شہرت سے زیادہ قریب ہے، کل شیء محیط، ہر چیز کو احاطہ کیے ہوئے ہے، اس کی قرب کے اندر معیت ہوا قرآن، اور وہ ہمارے ساتھ ہے، ہو رہا ہے تمہارے ساتھ ہم کر رہے ہیں، اس کی معیت بھی ہے، قربیت بھی ہے، احتاطیت بھی ہے، ہر شہر سے زیادہ قریب ہے، پھر بھی نہیں دیکھ سک رہا ہے، دیکھنا تو کیا کرنا، سرما دیکھنے کو آئینہ لیا، اللہ دیکھنے کے لیے پیر لے، شیخ کی صورت میں دیکھنا، شیخ کے کامل بولو، پھر شیخ کے کامل کی شکل میں صورت میں انہیں دیکھتا جائیں گا، دیکھتا جائیں گا، دیکھتا جائیں گا، شیخ مثل آئینہ، انہیں شیخ کو دیکھا تو شیخ خود کو نہیں دکھاتا، انہیں جھوک کو اس کے اندر کو نہیں اسے دکھاتا، ایسا پیر پر ہونے والی تجلی مرید پر شروع ہوتا۔ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مرید اپنے پیر کے غائب آنے میں، پیر کے غائب آنے میں مرید دو دو دیگے انگور اوپر جما کر جب دیکھتا ہے، تصور کرتا ہے، تو اس کے پیر کی محفل میں جو انکشافات ہو رہے ہیں وہ اس مرید پر ہوتے ہیں، ان پر ہونے والی تجلی اس مرید پر بھی ہوتی ہے۔ تو میرے دوستو، کیسا بات دیکھنا، اسے نسبت ہونا، نسبت کے بغیر انہیں دیکھ سکتا نہیں۔ کیا حضرت ایسے باتیں کر رہی تھی بھائی، دیکھ بات، بے شک اللہ کو دیکھنا تو نبی، نبی کو دیکھنا تو ولی، خدا کے جلوے نبی میں دیکھو، نبی کے جلوے ولی میں دیکھنا ہے میرے تو، کیسا حضرت ایسا سچی دکھتا کیا، بزرگوں میں دکھتا کیا، پیروں میں دکھتا کیا، اللہ والے میں اللہ دکھتا کیا، کئی کوئی بات موسیٰ کریم اللہ علیہ السلام کا اللہ کس میں بات کریا، درخت میں، سبحان اللہ، درخت میں آگ لگی سے کوئی سمجھ میں آ رہا، درخت نہیں جل رہا ہے، آگ لگی ہے مگر چل رہا ہے، موسیٰ کلیم اللہ سے کہہ رہا ہے، اے موسیٰ میں تمہارا رب ہوں، سبحان اللہ، میں تمہارا رب ہوں، درخت میں سے آواز نہیں آ رہی، موسیٰ کلیم اللہ اپنا طرف دیکھے، درخت کی طرف دیکھے، ہوا معاملہ۔ مگر دوستو، اللہ تعالیٰ درخت پر تجلی فرما کر، درخت بے جان بے زبان،
لیے کر دیا. ہر پیر کے قسم خون میں ہر پیر کے اس میں جو ہے اللہ نے عطا جو پیرے کا جو فنافق لا بخاب اللہ کی منزل کو طے کر کے طے کیا ہے. سید اللہ سید اللہ سید اللہ جو یہ مقام حاصل کر کے عاشق کی منزل کو پایا ہوتا اس کی یہ بات ہر ایک کے معاملے میں ہے نہیں. تو بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں کیسا محسوس کرنا اس کو کیسا دیکھنا کیسا جو ہے ہم اس کی عبادت کرنا اس کے قریب کہیں جانا. تو مریدہ بننے کا مقصد اللہ کے قریب جانا. خرد نوافل کے ذریعے جو بندہ اللہ کا قرب حاصل کرتا تھا اللہ ہاتھ ہاتھ بنوانے کے بعد نفل جو تھا ہمیں کیا سمجھتی نفل نماز بن کے دے کر سمجھتے نفل نماز پڑھنا کہ حضرت بولے سے اشراق چاش نوابی تہجد صلاۃ تسبیح اگر ایسا پڑھنے کو ہمیں قریب ہوتی بے شک نہیں آپ اگر آپ کی ادا کر لو لیکن یہاں وہ مراد نہیں ہے. نفل بولے تو کیا نفل سے مراد ہر وہ کام جو بندہ اپنے ارادے سے رب کو راضی کرنے کے لیے کرتا ہے وہ نفل. اور اللہ کا حکم فرض خرد نوافل میں بندہ اللہ تعالیٰ جو ہے بندے کی آنکھ بنتا کان بنتا اس کے قریب آتا. خرد فرائض میں خرد فرائض کا ایک مقام ولی کا خرد فرائض میں بندہ اللہ کی آنکھ بنتا بندہ اللہ کے ہاتھ بنتا وہ خرد فرائض کا مقام. میرے دوسرے پاک کا مقام ان دونوں سے بھی آگے ہے. جسے خربہ جمع بین الخربین بھی بولتے ہیں خرد خاص بھی بولتے ہیں خرب خاص کا مقام. تو میرے دوستوں بزرگوں مرید اس واسطے بننا بیل اس واسطے ہونا تاکہ ہم کلمہ سیکھ سکیں کلمے کی قلب کو جان سکیں ہے نا. اور تصوف کے مسائل کچھ کیا حضرت تصوف کیا حضرت تصوف تصوف تو کسی بولتے ہمیں بہت دن سے سن رہے ہیں دیکھ بات تصوف بہت کچھ ہے کہ میں آئے تو بیٹھے تو سمجھا سکے تنہائی میں لیکن مقصد ہے تصوف مقصد خانقاہ مقصد خانقاہ کیا ہے اللہ کی مخلوق کو اللہ سے ملانا خلق کو خالق سے ملانا یہ ہے مقصد خانقاہ. تو میرے دوستو ہم جب تک پیر و مرشد کی توجہ میں نہیں ہوں گے اس کی بگڑی بننا مشکل. بگڑی کا تو دنیا کی بات نہیں بول رہا ہوں بگڑی سے ہوگا تزکیہ نفس ہو جانا تزکیہ عقل ہونا عقلی اسیر ہونا کیسا توجہ میں آنا حضرت میں کتنی خدمت کروں میرے پیر کی ان کی توجہ نہیں کیا میرے اوپر. دیکھو اسکول میں کلاسیں بچے بہت سارے پڑھتے رہتے ہوں استاد ٹیچر سو کو نظر رکھے رہتا لیکن اس میں کون سب سے زیادہ اچھا پڑھ رہا ہے کیوں نہیں استاد کی توجہ میں آنا تھا استاد اس کی طرف دیکھتا اسی کلاس کا کام اسکول کا کام اور سبھی استاد لگا ایسا چیزیں کہ پیر و مرشد کے ہر اس قول کو فعل کو ہر چیز کو فالو کرتے جائیں گا اسے سمجھتے جائیں گا خریدیں گا تو پیر کی بھی اس پر توجہ ہوتی. ایسا کرنا پیر و مرشد کیا سکھاتے ہیں سب سے پہلے پیر کیا بولتا تیرے خیال کو خالی کر با تیرے خیال میں کسی کے آنے رکھو دے با مراقبہ کر لے مراقبہ ایسا کر کے تیرے دھیان میں کوئی بھی نہیں رہنا اللہ ہی اللہ رہنا اپنے خیال کو شیخ کے خیال میں فنا کر دے اپنی نظر کو شیخ کی نظر میں فنا کر دے. یہ پیر و مرشد سکھاتا جب انہیں اپنے خیال کو پیر کے خیال میں فنا کر دیا انہیں نہیں رہتا اب اس کا خیال نہیں چلتا پیر کا خیال چلتا. اس کی مثال تو اسی کو ایک چھوٹا سا کنکر لے کر آپ پانی میں ڈالے چھوٹا کنکر چھوٹے چھوٹے دائرے بنا راؤنڈ راؤنڈ دائرے اب اس کے اوپر ایک بڑا پتھر لے کر ڈال دیا چھوٹے دائرے جب ہم کر بڑے بڑے دائرے چھوٹے دائرے ڈالنے میں آئے وہاں سے مگر یہ بڑا پتھر ڈالے تو اس کے اندر زم ہو گیا. ویسا ہمارا خیال چھوٹا ہمارا نظریہ چھوٹا تو یہ چھوٹے چھوٹے دائرے اس کے اندر بنتے رہتے. اس کو بڑا کرنا براڈ مائنڈ ہونا مسلم نظری ہونا آگے بڑھنا بولے کیا کرنا اپنے خیال کے اوپر پیر کے خیال کو خالی کرنا. چوہے کو دیکھے چوہا کہنا تھا بلی اسے بھولے دیکھتے دیکھتے چوہے دب جاتا ہے ڈاکٹر ڈرتا ہے بلی کتا دیکھے بلی کیا تھا چوہے بلا کے بات ہم بھول رہے کیا تھا
ہاتھ پکڑ کر اندر حجرے میں لے دے لے جا کر اس پر توجہ دے. توجہ کی بات بتاؤ, توجہ کیسی ہوتی ہے؟ توجہ کر تصور کی اصطلاحات میں اس توجہ کو توجہ اجتہادی نظر ڈالا. جیسا نظر پڑی حجرا کھلا, موری کا دل کو حیران, اس میں باقی بھی کا ملید ہوا, دونوں کی شکل دیکھے معلوم ہی نہیں پڑ رہا ہے کہ اس میں مرید کون میر کون. اسے بولتے توجہ اشتہاد, یہ توجہ ہے. مانگنے والا مانگا, دینے والا دیا. اچھا فرق اتنا تھا کہ وہ جو پیر تھے مست کھڑے تھے, مرید جو تھا جھوم آتا, جھومتے جھومتے انتقال ہو رہا ہے. کیوں؟ اتنی بڑی ولایت کو جو ہے وہ مرید برداشت نہیں کر سکتا تھا. اللہ کو کیا کیا منع کروں اس مقام کو پہنچی کی ہر ایک چیز کی بات ہے. مگر دیکھو دوستو, انہیں جاتے جاتے بھی سبق سکھا ہو جا رہا ہے. پیر سے کیا مانگنا تھا, مانگا اس کے حد سے زیادہ سنی مانگ لیا. مگر ہمارے لوگوں کو میں آج کل کیا نظریہ ہے حضرت, ہم اتنے پیرا کے پاس جاتے نا ایک نظر میں بیڑا پار کر ڈالے تو ہو گیا نا. یہی ہمارے سوچیتا مورتی کا بہت سے پاک چور کو گولی کو رہتے ہیں, کیا بھی نہیں کر رہے تو ایک نظر کر ڈالے بیڑا پار ہو گیا. پیر کی نظر کرتا وہ میرا بیڑا پار ہوتا. میں بولا ویسا نہیں تھا, بے شک اللہ کے ولی بتاتے ہیں اپنی طاقت کو, پاور کو دکھاتے ہیں, نہیں بولے دکھانے کی جگہ دکھاتے ہیں. ان کی وہ قوت ہوتی ہے سونے کا ڈلہ بسکٹ کا. سو اب سب لوگ ایک ساتھ تولے, آٹھ تولے سونے کا بسکٹ ہے, دس تولے بسکٹ ہے, وہ لے جا کر آپ اپنے گھر میں اپنی اہلیہ کو دیو, یہ لے ماں گلے میں لٹکا لے تو ٹھیک کر بے خوش کیا کرتی. ارے اس کا زیور بناتے ہو جی, مان بناؤ, نیکلس بناؤ, کیا تک بناتے ہو, ایسا کیسا کھل دیتے ہو بسکٹ میں لٹکا لے کے آئے. دس تولے سونے ہے, دس تولے سونا انہیں گلے میں ڈالا دل تو اس کا کیا اپنے لوگوں سے جفت کر وہ سونا لے کو گھٹی میں ڈال کو سیب کو سیب دیو کو سانچے میں رکھو, تب اسے زیور کیور بنایا تو اسے تراشا تو اب ڈالنے کہتے لوگوں بھی واہ واہ کرتے لوگ ابھی تعریف کرتے. یہ بھی ویسا تھا, انہیں بھی کیا کرنا ہے اگر بولے تو میرا پیر میرے پاس ہے نہیں, گلے میں لٹکا لے پھرا تو نہیں چلتا بابا, تجھے دکھانا چاہے تو بہت کچھ دکھا سکتے, پیر کیا چاہے تو پیر کی بھٹی میں جل جا, تجھے بھی پیر اس کے رسول کے سانچے میں سوار نہ جاتا تاکہ تیرے اندر کا حصہ رنگ آ جائے کہ خیامت کو دے کر تیری بھی شان بڑھ جائے. پیر دکھاتا پیر سب کے لئے بولے کیا حضرت نے بنایا نا بناتا, کسی کسی اللہ والا دینے کا دیکھو دکھاتا. اللہ کا ولی چاہا تو یہ بھی کر سکتا مگر ہمیں کو نہیں کرتا, طاقت ہے ولی کے پاس, ولی اللہ چاہا تو ہمیں کو دے سکتا, طاقت ہے کسی کو اوپر میں بلایا دے سکتا, کسی کو کہاں سے کہاں مقام تک لے جا سکتا. ناقص کو کامل بناتا ہے, بے ادب کو باادب بناتا ہے, کسی کسی کیا کیا کر دیتا ہے, لیکن سب کو نہیں, سب کو جو ہے ولایت کے محمد پیر نہیں پہنچاتا, اسے سب کو محنت کرانے کا سکھاتا. مگر آج ہمارے پاس ایسا نہیں آیا گیا, ذرا بڑا کار ہو جاتے تھے. مگر پہلے کے ہمارے بزرگ کیا بولتے تھے, بیڑا پار نہیں سکھاتے تھے, توکل سکھاتے تھے, صبر سکھاتے تھے, موسم بناتے تھے, احسان والا بناتے تھے. مگر آج صبر نہیں کرا رہا ہوں, یہ بڑھ لے ہو جاتا جا ذرا بیڑا پار, یہ تعویذ لے وہ لے یہ اللہ تعالیٰ تجھے کیا کہا ہے, تجھے نہیں کے واسطے رکھا, تو صابر بنا تاکہ اللہ کے ساتھ ہو جائے, صابر بنا با شاکر بنا با سے. انہیں نہ شکر والا بنا ہے نہ سفر والا بنا ہے, کس کا ہے مرید کو تو فلاں کا مرید کرتا, چونکہ پیرا کا نام بدنام کرتا نا با, بڑے بڑے بزرگ مکان کے پاس اللہ تعالیٰ کا تو ہے, تو کیا کہہ رہا کرتا ان کو بدنام کرا کیسا, ان کو اچھا کرنا کیا, تو بھی عبادت کر, تو بھی اپنا رب پاک کر, تیرا
سارے مرید کو تو فلا کا ہے، اسے مرید باتیں بولیں گے وہاں پہلے سننی کر بولی ہوئی، کئی ایسے مرید ہیں اسے عقیدہ تک معلوم نہیں، آواں تک معلوم نہیں، نانا تک معلوم نہیں، مگر ایسا نہیں کرنا میرے دوست۔ خانقاہی نظام آپ سب سے پہلے شریعت کی پابندی سکھاتا ہے، طریقت کی بھی اس کے بعد کی پابندی ہے، شریعت کو چھوڑ کر براہ راست آپ طریقت کی منزلوں کو طے نہیں کر سکتے ہیں۔ میرے دوستوں، میرے بزرگوں، ہمیں ضروری ہے کہ ہم سب سے پہلے محبت الہی، اطاعت الہی، توکل علی اللہ، محبت رسول، اطاعت رسول، نصرت رسول، عشق رسول، جب یہ ہمارے اندر آئے گا تبھی تو پکا ہو جاتا ہے۔ یہ چیز نہیں، ایمان باللہ کا تقاضا نہیں ہوگا، ایمان بالرسالہ کے تقاضے نہ ہوں گے، پھر کامیاب نہیں ہے۔ تو میرے دوستوں، میرے بزرگوں، توجہ ہمیں رہ جائے گی پیو مشرق کی، ہمیشہ پاک صاف رہیے، خیال کو پاک کیجیے، غیر کا خیال آنے مت دیجیے، ہمیشہ اپنے یار کے خیال میں رہیے، اپنے پیر کی اور گنبد حضرات کو دیکھتے رہیے، تاکہ میرے دوست ہمیں اوپر بھی فردا پہنچتا رہے، اندر بھی فردا پہنچتے رہے۔ جو ہمارے باطن میں ہے وہی قیامت کے دن ظاہر ہو جائے گا۔ آج ہمارے باطن میں رات و دن جمع میں یار رہوں گا تو قیامت کے دن اسی صورت میں اس کے ساتھ جو جس کے دل میں اس سے محبت ہے اسی کے ساتھ اس کا حشر بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اتنا برابر کر لیں گے، مومن کرتا ہوں کہ ہم اوپر اندر ہر جگہ کامیاب ہو جائیں گے۔ بس وقت الحمد للہ رب العالمین، السلام علیکم۔